سمد استاد اخوڑا کے معروف پہلوان محمد جعفر پہلوان کے بیٹے نے حال ہی میں کیرالا میں منعقدہ کک باکسنگ چیمپئن شپ میں 12 سال سے کم عمر کے زمرے میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کانسی کا تمغہ جیتا. یہ کامیابی نوجوان کھلاڑی کے عزم، محنت اور اپنے والد کی تربیت کی عکاس ہے، جس سے خاندان اور علاقے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. اس تمغے کے ساتھ سمد استاد نے نہ صرف اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا بلکہ آنے والے مقابلوں میں مزید کامیابیاں حاصل کرنے کی امید بھی پیدا کی. یہ ایک طویل اور تفصیلی تحریر ہے جو آپ کے پیغام کو زیادہ وضاحت سے بیان کرتی ہے.